अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वॉइस से। नाज़रीन कराम, आज एक बार फिर पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान साहब का कौमी सतह पर और बैनुल अक़वामी सतह पर बेपनाह चर्चा है। बैनुल अक़वामी मीडिया पाकिस्तान की अदालतों पर गहरी नज़र रखे हुए है कि वो इमरान खान साहब के साथ क्या सलूक करती हैं, जबकि पाकिस्तानी मीडिया जिसमें ज़्यादातर लोग नवाजे गए हैं, जिन्हें नवाजा जाता है, मेरे नवाजे पर मैं इतना ज़ोर दे रहा हूँ तो आपको समझ जाना चाहिए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये पपट और टाउट किस्म के सहाफ़ी जो पाकिस्तानी मीडिया में बैठे हुए हैं, वहाँ तो सफ़े मातम बिछी हुई है। इसलिए कि जैसे ही कप्तान की जेल की तस्वीर शाया हुई हैं और वो कोर्ट में पेश की गई हैं, तब से लेकर अब तक मातमी धुनें बज रही हैं। तलाल चौधरी क्या, उस्मा बुखारी क्या, गरीदा फ़ारूकी क्या, और वो रिजवान रज़ी क्या, और वो मैं किस किस का नाम लूँ, ये जितने भी चिखवैये और भौंकवैये हैं, उनका काम शुरू हो जाता है कि चलो शुरू हो जाओ, शाबाश। इनके पटे खोल दिए जाते हैं और फिर ये शुरू हो जाते हैं। आई एम सॉरी, मैं मजबूर हूँ ऐसी बातें करने के लिए, इसलिए कि जब तक ये लोग नाइंसाफ़ी करेंगे तब तक हम जैसे लोग इस तरह की बातें करते रहेंगे। क्योंकि जब कप्तान के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है और ये लोग हक सच की बात नहीं करेंगे, तो हम लोग भी इनके साथ यही सलूक करेंगे। ये इनको शर्म आनी चाहिए, जो कि इनको कभी नहीं आती और ना आएगी, इसलिए कि ये नवाजे गए हैं। खैर, आज इमरान खान साहब अदालत में पेश हुए और फिर वही हशाश बशाश और एक चट्टान की तरह डटा हुआ इमरान खान, ये लोग उसके सामने नर्वस हो जाते हैं, ये उसके सामने शर्मिंदा इनकी शक्लें होती है। फ़ायज़ की शक्ल देखने वाली होती है जब वो इमरान खान को देख रहे होते हैं। फ़ायज़ ने एक मौके पर ये कहा कि इमरान खान साहब, अगर आप उर्दू में बात करें तो अच्छा है। ये वो फ़ायज़ है जो सारा दिन अंग्रेज़ी बोलता नहीं थकता। ये जितने जजेस हैं, ये पंजाबी एक्सेंट में जब अंग्रेज़ी बोल रहे होते हैं तो हमें हंसी आ रही होती कि ये लोग कर क्या रहे हैं। पाकिस्तान का आइन उर्दू में होना चाहिए, मेरे वतन की ज़ुबान, कौमी ज़ुबान उर्दू है, लिहाजा आप उर्दू में इस आइन पे क्यों नहीं बात करते? आप वहाँ बैठ के उर्दू में बात इसलिए नहीं करते कि 80% वो लोग जो नाबल्द हैं अंग्रेज़ी से, आप चाहते हैं कि उन लोगों को समझ ही ना आए कि आप लोग कर क्या रहे हो। हमेशा अदालतों में उर्दू में बात होनी चाहिए ताकि हर बंदा इस बात को बगौर समझ सके। आप अंग्रेज़ी में बातें करके और फिर अब जिनके अब तुम पपेट हो, उनको एहसास दिलाते हो कि सुन लें कि हम आपकी दी हुई ड्यूटी पूरी अच्छी तरह से निभा रहे हैं। आज इमरान खान साहब को अदालत में पेशी के मौके पर जिस तरह से लोग प्यार मोहब्बत से देख रहे होते हैं और जिस तरह ये वकील भी कानखियों से देख रहे होते हैं, वो मंजर देखने वाला होता है। क्यों कहा फ़ायज़ ने कि आप उर्दू में बात कीजिए इमरान खान को? इसलिए कि ये उसके मुकाबले की ना अंग्रेज़ी बोल सकते हैं ना उसके मुकाबले की अंग्रेज़ी जानते हैं। वो सही मानों में पढ़ा लिखा आदमी है और उसके जो मुखालफीन हैं, वो चाहे जरदारी है, चाहे नवाज शरीफ है, चाहे मरियम नौटंकी है, ये लोग उसके मुकाबले में कभी बोल ही नहीं सकते। मैंने बहुत पहले भी कहा था, मैं अब भी कह रहा हूँ कि एक मनाजरा करा लीजिए टीवी पर, पाकिस्तान का तमाम मीडिया सब कैमरे लगा दीजिए, इमरान खान को, मरियम नौटंकी को, नवाज शरीफ, मेरे नज़दीक तो वो गद्दार आदमी है, इसलिए कि उसने हाज़िर सर्विस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जहाज़ भारत की तरफ मोड़ने के लिए कहा था और पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर रुकावटें खड़ी कर दी थी। इसलिए मेरे नज़दीक ये शख्स गद्दार ही ठहरता है। तो ऐसे गद्दार को भी बिठाइए, आसिफ जरदारी को भी बिठाइए, और जो उनको जोम है ना कि उनका बेटा बहुत पढ़ा लिखा है, वो ब्रेडफोर्ड यूनिवर्सिटी से ही ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हुआ है गालबन, बिलावल की मैं बात कर रहा हूँ, उसको भी बिठा लीजिए। उसको भी पता लग जाएगा कि उसकी तालीम का लेवल इमरान खान के मुकाबले में क्या है। इन सब लोगों को बिठाइए, इनका मनाजरा कराइए इमरान के साथ, जो जीत जाए डायरेक्ट हुकूमत उसको दे दीजिए। मेरा ख्याल इससे अच्छा हल और कोई नहीं हो सकता। लेकिन आज वो सरकारी हाजन आसमा शराजी की मुनाफ़कत भी सामने है। उसने नवाज शरीफ और जरदारी के लिए कहा था कि उनकी उम्रों को तकाजा देखते हुए उनको सहूलतें देनी चाहिए, और जब इमरान खान की जेल में बात आई है तो ये सारे लोग समझ रहे हैं कि इमरान खान को 5 स्टार जेल मिली हुई है। जैसे तलाल चौधरी कहता है कि इमरान खान की जेल तो 5 स्टार जेल है। अगर इतनी 5 स्टार है तो तुम लोग वहाँ रिहाइश क्यों नहीं रख लेते? उसको निकाल दीजिए, अपने घरों में उसको एक एक कमरा दे दीजिए, खुद रह लीजिए ना जेल में। इमरान खान को कि इर्द गिर्द 7-8 बैरक्स इसलिए खाली कराई गई हैं कि इमरान खान जब जब अपनी बैरक से बाहर निकलेगा तब तब उन बैरकों से नारे गूंजेंगे और इमरान खान के हक़ में बात होगी, इसलिए वहाँ से दूर किया गया है। मैंने पहले भी कहा था कि दूसरा, इमरान खान को तन्हाई का एहसास दिलाने के लिए, उसको तोड़ने के लिए, जो कि ये लोग उसको नहीं तोड़ सकते, ये मुमकिन ही नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता। जितनी जलन इमरान खान की उस्मा बुखारी को है, क्योंकि ये कनीज़ें हैं दरअसल उसकी मरियम नौटंकी की। ये वही मरियम है जिसने मरियम के लिए कहा था, आओ ना मेरे सामने बैठो आके, बीबी तुम हो कौन, कहा था ना इसने, तुम तो काउंसलर नहीं बन सकती। और आज उसी मरियम की ये मामूली सी कनीज़ है। वक्त इंसान को कहाँ से कहाँ ला के खड़ा कर देता है, आप अंदाज़ा कीजिए।
اور وہ غریدہ فاروقی بھی اسی منافقت سے کام لے رہی ہے کہ عمران خان کی جیل، عمران خان کو سہولیات، عمران خان کو یوں، عمران خان کو وہ. اس غریدہ فاروقی کو شرم نہیں آتی. اس کی وہ تصویر میں نے ابھی مجھے ایک دوست نے خصوصی طور پر بھجوائی ہے جہاں یہ اپنے بیڈ پر اپنے کتے کو چوم رہی ہے. انسانوں کو پیار کرنے کی بجائے کتوں کو چومنے والے انسانوں کی قدر کو کیا سمجھیں گے؟ ان کو کیا پتہ ہے اس چیز کا؟ یہ اپنی طرف سے انگریز بنتے ہیں، گورے بنتے ہیں. اب تو یہاں گورے بھی اس بات سے تنگ ہیں، ان کی پرانی نسلیں اس بات کے لیے پچھتاوا ہے ان کو کہ یہ نسلیں کتوں بلیوں کو زیادہ ٹائم دیتے ہیں، ہمیں ٹائم نہیں دیتے. اور یہ بات سچ ہے. یہاں کتوں اور بلیوں کو تو -18-20 میں بھی لے کے باہر چلے جاتے ہیں کہ کتے کا حق ہے اس کو باہر گھمایا جائے، لیکن اپنے غریب بوڑھے ماں باپ کو ویل چیئر پہ لے کے نہیں نکلتے. بخیر یہ ایک الگ کلچر ہے ان کا، یہ وہ جانے اور ان کا کام جانے. لیکن یہ لوگ اپنے ملکوں کے ساتھ بہت لائل ہیں. مجھے یورپ میں رہنے والے، یورپ میں بسنے والے ان لوگوں پر مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے جو اس وقت بھی نواز شریف یا زرداری کے ساتھی بنے ہوئے ہیں، ان کے پپٹ بنے ہوئے ہیں، ان کے بھونکوئیے، ان کے چیخوئیے بنے ہوئے ہیں یورپ میں بیٹھ کے. مطلب 4 حرف بھیجنے کو دل کرتا ہے ان لوگوں کو، اس لیے کہ یورپ میں رہ کے ان لوگوں نے اگر انصاف کے بارے میں نہیں سیکھا. یہ لوگ نہیں دیکھتے یہاں، اگر نہیں دیکھ پاتے کہ یہاں کا انصاف کا نظام کتنا عمدہ ہے، یہ لوگ یہاں کا سسٹم کتنا پاکیزہ ہے، وہ نہیں دیکھتے. یہ لوگ اپنے یہاں کے لیڈران کی، اپنے ملک کے ساتھ لائلٹی، اس کی وابستگی کو اگر نہیں دیکھتے تو میرا خیال ہے پھر ان لوگوں کو یورپ سے ویسے دفع ہو جانا چاہیے، نکل جانا چاہیے. میں بھی یورپ میں رہتا ہوں، میں یورپ سے جو کچھ سیکھا ہوں، میں نے ایک بار اپنے عزیز کو کہا تھا کہ سچ پوچھے تو میں نے اسلام یورپ آ کے سیکھا ہے، اس لیے کہ یورپ والوں نے اسلام کی بہت سی چیزوں کو اپنا لیا ہے اور ہم نے ان کی بہت ساری وہ چیزیں جو بے راہ روی میں آتی ہیں ہم نے وہ اپنا لی ہیں. جیسے غریدہ فاروقی کتے کو چومتی ہے اور وہ بھی اپنے بیڈ پہ لٹا کے اس کو چومتی ہے. میری سمجھ سے بالا تر ہے یہ بات. خیر چلیں دفع کریں، اس کا معاملہ ہے. لیکن غریدہ فاروقی کو میں ہر اس بات کا جواب ضرور دوں گا جب تک یہ حق سچ کی بات نہیں کرتی. یہ بغض عمران کی بھری ہوئی عورت ہے. یہ ہو گئی آسمہ. ہاں سلیم صافی، اب سلیم صافی کو دیکھ لیجئے، اس کو ابھی تک شرم نہیں آئی. اس نے کہا تھا کہ سائفر اگر ہوا تو میں صحافت چھوڑ دوں گا. سلیم صافی صحافت کب چھوڑو گے؟ میں تم سے اب ہر ایپیسوڈ میں یہ سوال کرتا رہوں گا. تمہیں شرم آئی کہ نہیں ابھی آئی کہ سائفر کا کیس بڑھ گیا، سائفر سچ ثابت ہو گیا کہ سائفر لکھا گیا تھا. وہ مریم نوٹنکی نے کہا تھا نا کہ دیکھو اب تو کوئی ملک ہمیں سائفر بھی نہیں لکھے گا. ان کی تعلیم کا معیار کا اندازہ آپ کر لیجئے کہ اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ یار سائفر نہیں لکھا جانا چاہیے کسی ملک کے لیے، اور اگر لکھا جائے تو اس ملک کو چنے چبوا دینے چاہیے، پورے ملک کو ایک سطح پر آ کے کھڑے ہو جانا چاہیے. لیکن کعبے کے منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. بات پھر وہی انصار عباسی کی بات کر لیجئے. انصار عباسی کی سفید داڑھی، سفید بال دیکھ کے نا آپ یقین کیجئے مجھے شرم آتی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسلم کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے، لیکن یہ اندر سے انتہائی گھٹیا اور منافقت کے اس درجہ پر فائز ہیں جہاں پر یہ جہنم کے 7ویں درجے میں ہوں گے. ان علماء کے ساتھ جن کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ یہ وہ 14ویں صدی کے عالم ہوں گے جو جہنم کے 7ویں درجے میں ہوں گے. یہ اب میرے ملک کا بھی عالم جو ہے وہ خاموش ہے. کتنی زیادتی ہو رہی ہے سنم جاوید کے ساتھ، عالیہ حمزہ کے ساتھ، ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ، میاں محمود الرشید صاحب کے ساتھ. مطلب یہ وہ لوگ، اور عمر چیمہ کے ساتھ. عمر چیمہ کا کوئی نام ہی نہیں لیتا، میں حیران ہوں. پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں جو گھس بیٹھ گئے ہیں، جو وارداتی ہیں وہ آ کے بیٹھ گئے ہیں، اور یہ لوگ مجھے لگتا ہے کہ کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں. یہ اس طرح سے پروٹیسٹ کی آواز نہیں اٹھاتے جس طرح ان کو اٹھانی چاہیے. لیکن جو زیادتی خواتین کے ساتھ ہو رہی ہے، ان خواتین کے ساتھ ہونے والی زیادتی کو دیکھ کر بھی اگر پاکستان کا عالم دین چپ ہے تو یہ وہی عالم دین ہے جو جہنم کے آخری درجے میں ہوں گے. اور یہ صحافی بھی ان کے ساتھ ہوں گے، انصار عباسی جیسے، مجیب الرحمان شامی جیسے، سلیم بخاری جیسے، اور میں کس کا نام لوں، حفیظ اللہ نیازی جیسے، وقار ستی جیسے، وہ رضوان رضی جیسے، حسن ایوب جیسے، اور بھی کتنے نام ہیں یار. کیا کریں ان لوگوں کی؟ آپ یقین کریں ان لوگوں کی شکلوں سے اب گھن آتی ہے. یہ اتنے مکروہ لوگ ہو چکے ہیں کہ یہ اپنی صحافت کی آڑ میں اپنا دھندا کر رہے ہیں، یہ اپنے مفادات کی نگرانی کر رہے ہیں. بس یہ نوازے گئے ہیں. میرے اس لفظ کو یاد رکھیے گا کہ یہ نوازے گئے ہیں بس. خیر دفع کیجیے. اس وقت سوشل میڈیا پہ بالخصوص ٹویٹر پہ ایکس پاکستان میں بند ہے، مگر دیکھیے منافقت دیکھیے ان کی کہ پنجاب کی جعلی وزیر اعلیٰ مریم نوٹنکی
وہ بھی ایکس استعمال کرتی ہے. پنجاب کا پاکستان کا وزیر اعظم بھی ٹویٹر یوز کرتا ہے. یہ ٹویٹر پاکستان میں بین ہے. اگر یہ لوگ پھر بھی استعمال کرتے ہیں تو یہ مجرم ہے, یہ جرم کا ارتکاب کر رہے ہیں. اور باقی کے لوگ بھی سارے کے سارے استعمال کرتے ہیں, سارے صحافی استعمال کرتے ہیں, تو پھر بند تو نہ ہوا نا. وی پی این لگا کے سارے لوگ استعمال کر رہے ہیں. بہرحال 5-6 لوگ ہیں جو اس وقت بڑے پکے بھونکویے اور چیخویے ہیں ایکس پر, جو بہت زیادہ بکواس کر رہے ہیں عمران خان کے خلاف, تحریک انصاف کے خلاف. وہ تحریک انصاف کی صفوں کے اندر انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ ذرا سا موقع ملتا ہے, ذرا سا ڈفرنس آتا ہے کسی جگہ پر تحریک انصاف کے لوگوں کے درمیان, یہ اس کو سارے پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں اور حملہ آور ہو جاتے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی اس بات کے لیے کہ ہم کر کیا رہے ہیں. ایک میاں داؤد نامی ایک وکیل ہے, اس کی پوسٹ دیکھ کے ایکس پر یقین کریں کہ میں حیرت زدہ رہ جاتا ہوں کہ یار یہ شخص وکیل ہے. اتنی گھٹیا پوسٹ ہوتی ہے اس کی. یہ بندہ عمران خان پر حملہ کرنے والے کا وکیل ہے, بالکل اسی طرح جس طرح ریمنڈ ڈیوس کا وکیل عظما بخاری کا باپ تھا. اور یہ میاں داؤد اتنی گھٹیا پوسٹ کرتا ہے کہ میری درخواست ہے تحریک انصاف کے ان لوگوں سے کہ آپ ذرا اس کا احاطہ کیجئے, اس شخص کا, اس کی پوسٹوں پر جا کر ذرا جواب دیجئے تاکہ اس کی اوقات سامنے آ سکے. باقی بھی کچھ اور لوگ ہیں, میں آہستہ آہستہ سب کو بے نقاب کروں گا. میں ایک نام لوں گا سب کا, میں سب کو بے نقاب کروں گا جو لوگ اس وقت پاکستان کے غدار ٹھہرے. میں ان کو پاکستان کا غدار سمجھتا ہوں, کیونکہ جو لوگ رجیم چینج کے تحت آئے ہیں یہ تمام کے تمام غدار ہیں. انہوں نے پاکستان کا نظام خراب کیا ہے, پاکستان کی معیشت تباہ کی ہے, انہوں نے پاکستان کی آنے والی نسلوں کا مستقبل تباہ کرنے کی کوشش کی ہے. آج کے لیے اتنا ہی, باقی باتیں اگلے ولاگ میں.